ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر دیندا ہوں تو سمورے ملک میں کرونا وائرس 24 کلاکن دوران ودھیک 95 مریضن کا حیاتیوں کھسے ورتیوں نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر طرفا جاری کل بیان موجب گزر 24 کلاکن دوران ملک میں کرونا کی سنجھنپ کے لیے 62496 ٹیسٹ کیا گیا جن میں 4016 مریضن میں کرونا وائرس کی سنجھنپ تھی ہوئی ہے گزر دین وبا ودھیک 95 مریضن کا حیاتیوں کھسے ورتیوں جدہ تے ہاکاری کیسن کی شرح 6.4 سینکڑوں ریکارڈ کی ہوئی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com